أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جی تو فرینڈ السلام علیکم میری تو فرینڈ خیریت سے ہوں گی تو آئی آج کی نیوز ویڈیو کا آغاز اللہ کے نام سے کرتے ہیں جو دلوں کے راز خوب جانتا ہے تو فرینڈ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہوائی میں ٹرن لائٹ کا اپ ڈیٹ گارڈین تو اس کا فرجن یعنی کون سا ہے تو فرینڈ اس کے لیے آپ نے پہلے سیٹنگ پہ کرنا ہے کلک اس کے بعد آپ نے یہاں پہ آئے گا لاسٹ پہ آئے گا سسٹم میں ایک آئے گا آپشن یہ دیکھیں یہ آپشن آگے سسٹم اس پہ آپ نے کرنا ہے کلک اس کے بعد یہاں پہ آئے گا یہ فسٹ پہ آ رہا ہے فون اباؤٹ فون سسٹم اپ ڈیٹ سسٹم نیویگیشن لینگویج ان پٹ ڈاٹا ڈیٹا ٹائم سمپل موڈ ڈیٹا ٹرانسفر بیک اپ اینڈ ریسٹور تو فرینڈ اس کے لیے آپ نے سب سے پہلے کلک کرنا ہے سسٹم اپ ڈیٹ میں کیونکہ ہم نے اس کا اپ ڈیٹ دیکھنا ہے اس کا اپ ڈیٹ چیک کرنا ہے تو فرینڈ اس کے لیے آپ نے اپ ڈیٹ پہ کرنا کلک اس کے بعد یہاں بھی یہ دیکھ لیں یہ والا پہلے سے اپ ڈیٹ ہوا ہوا ہے فرینڈ یہ دیکھ لیں 3 4 5 اپ ڈیٹ ہوا ہوا ہے چیک فار اپ ڈیٹ تو ہم اس کی اپ ڈیٹ چیک کر لیتے ہیں تو فرینڈ نو انٹرنیٹ نہیں ہے کیونکہ یہ پہلے سے ہی اپ ڈیٹ ہوا ہے فرینڈ اس لیے ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کر دیں تو فرینڈ اینڈ شیئر کرنا بھی نہ بھولیں تو فرینڈ اللہ حافظ شکریہ تھینک فار واچنگ فرینڈ